ਜਾਣਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮਾ ਰਾਸ਼ਨ ਪਾਣੀ ਲਈ ਆ ਅਗਰ ਰਾਸ਼ਨ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਵੀ ਛੱਡਣਾ ਤੇ ਅਗਰ ਜਾਣਾ ਆ ਕੀ ਰਾਹ ਜਾਣਾ ਓਏ راشن پانی لینا راشن لینا مرا افطار کرنا میرے پیسے یار خری گئے ہیں یار مینوں یہ تو پیسے لبے ہیں ہاں جی تے میں تے لگدا تیرے آ میرے ہی ہیں چنگا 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 تین نے کیا نہ دسی روزہ رکھیا ہے ہاں جی ماشاءاللہ من میں آ جا میں مت نہ افطاری کے واسطے آ جا شکر لاپ کر لے انا میں راشن بندہ نہیں کرے میرے پیسے السلام رحمۃ اللہ برکاتہ یار تو ٹھیک ہے تیرے ہاتھ بڑے تتے ہیں کی ہے بخار تے نہیں بخار ہے یار بڑا دوائی کون لائی ہے یار لے تو دوائی لے لا تو ٹھیک ہو کے میں گھر بھی چھوڑ جاسی میں کس اور کو لے لسا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال چال ہے دوستوں نے ٹھیک ٹھاک جو تے اج پہر ماشاءاللہ تیسرا بندہ ہے بازار آئے سی تے اسا کیا مثلا تھانوں ایک پیغام بھیج لگی ہے تے اسی مثلا بناواں ہے ویڈیو بناواں ویڈیو جناب نیکی کا بدلہ نیکی او تھانوں اس ویڈیو کرنے تے انہاں نوں لائک کرنا اور ساڈے چینل نوں سبسکرائب بھی کرنا مہربانی